आइन के आर्टिकल 130(8) के मुताबिक वज़ीर आला ने अपना इस्तीफ़ा अपने हाथ से गवर्नर को भेजना होता है। मैं खान साहब की तरफ से इस बात का मजाज नहीं हूँ कि वज़ीर आला से ख़ुद इस्तीफ़ा एक्सेप्ट करूँ। खान साहब की जब हिदायत हमारे पास पहुँचती हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी, पॉलिटिकल कमेटी या कोई भी और कमेटी इस बात की मजाज नहीं है कि उसको रद्द करे या उसकी तौसीक करे, बल्कि सब की ज़िम्मेदारी यही है कि उन हिदायत पे मन वन अमल करें और करवाएं। लिहाजा खान साहब की हिदायत पे अमल होगा। अली अमीन गंडापुर साहब अब से तकरीबन आधा घंटा के बाद पेशावर के लिए रवाना होंगे और इंशाअल्लाह कल समरी के थ्रू अपना रिजिग्नेशन गवर्नर को भिजवाएंगे। खान साहब की हिदायत के मुताबिक जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनेगी इंशाअल्लाह ताला उसकी सब लोग सपोर्ट करेंगे। एक बात मैं वाज़ेह कर दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई भी फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर एमएनए और हम एमपीए सख्त तकलीफ़ों से गुजर के इस वक्त स्टैंड करता है। करोड़ों की अपरे उन्होंने टकराई हैं, वो खान साहब के साथ लायल है और खान साहब के वोटर और सपोर्टरों की वोट के उनको कदर और इज्जत के निगाह से देखते हैं। इंशाअल्लाह ताला केपीके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2/3 मेजॉरिटी बरकरार रहेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की केपीके में 91 एमपीएस है। 91 एमपीएस मुतहद यकजा है और खान साहब की हिदायत के मुताबिक जो खान साहब की हिदायत होंगी उसी के मुताबिक अमल दरामद करेंगे। वज़ीर आला का इस्तीफ़ा देना चूँकि एक आईनी मसला है, लिहाजा वो प्रोसेस का इंतज़ार ज़रूर होगा, लेकिन अली अमीन साहब ने बड़ा क्लियरली कहा है कि वो खान साहब के इत्मीनान तक ही वज़ीर आला थे। मैंने उनके साथ तफसील से बात की है, हकूमती उमूर पे, पार्टी के उमूर पे, खान साहब के हिदायत पे। मैं अली अमीन गंडापुर साहब के खिदमात को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने दिन रात अपने पार्टी के लिए, अपनी हुकूमत के लिए, केपीके के अवाम के लिए, चाहे वो सैलाब के वक्त था, चाहे वो पार्टी के तहरीकों के वक्त था, उन्होंने वो किरदार अदा किया कि रहती वक्त तक इंशाअल्लाह ताला दुनिया याद रखेगी कि केपीके में ऐसा भी वज़ीर आला आया था जिसने अपने डेफिसिट को सरप्लस में बदला है और इंशाअल्लाह खान साहब के विजन के मुताबिक सूबा आगे बढ़ेगा। तब्दीली करना, खान साहब ने हमेशा कहा है कि अपने कैप्टन हमेशा अपने खिलाड़ियों को कहाँ वो करता है, खेलता है, उसको कौन सी जिम्मेदारियां निभाता है, किस वक्त वो चेंज लेके आता है, ये कप्तान की जिम्मेदारी है, फ़र्ज़ है और हक है और हम इंशाअल्लाह उसके मुताबिक खान साहब की हिदायत के मुताबिक अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे। ये एक बात फिर मैं कह दूं, इंशाअल्लाह केपीके में सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। वैसा ये बताइएगा कि क्या अली अमीन गंडापुर साहब को हटाने की वजह जो है अलीमा खान के खिलाफ बयान है या फिर वैसा कुछ और है, और सुहेल अफरीदी का ताल्लुक खैबर से है, किन चीज़ों से कसान होगा उनको? देखे, ये कैंडिडेट वो किसको खान साहब ने नॉमिनेट किया है, सुहेल अफरीदी साहब को, यही हमारे पास हिदायत आई हैं, वही होंगे हमारे वज़ीर आला अभी तक जो है खान साहब की हिदायतें वही हैं। बाकी जो अलीमा बाजी है, नहीं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। खान साहब ने उसका जिक्र नहीं किया, जो जिक्र ही नहीं किया, खान साहब ने कभी पहले भी जिक्र नहीं किया। खान साहब इन मसाइल में नहीं पढ़ते, इसलिए वो इसी वजह से नहीं है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है बाकी है। लेकिन इन एनी केस ये खान साहब ही की सवाबदीद है। मैं पहले भी कह चुका था, अली अमीन गंडापुर साहब उस वक्त तक वज़ीर आला रहेंगे जब तक उसको खान साहब का इत्मीनान हासिल हो। खान साहब एक सवाल में खैबर के ऑपरेशन के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते थे और वो बाहर कह चुके थे कि अली अमीन जो है वो इस ऑपरेशन को रुकवाएं, तो
تو کیا یہ چیلنج جو ہے اب خیبر کا آپریشن جو ہے وہ نہیں دیکھو اس وقت ایک جو آپریشن تھا وہ باجوڑ میں تھا یا تیرا میں مقام پہ ہوا تھا. وہ جو آپریشن تھے وہ انٹیلیجنس بیس آپریشن ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ ہر اس آپریشن کی مخالفت کی ہے جس میں لوگوں کو ڈسپلیس کیا جائے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہمیشہ یہ بھی رہا ہے کہ دہشت گردی کو جس فارم میں بھی ہو اس کو ختم کیا جائے اور اس پہ سیاست نہ ہو. دہشت گردی کو ختم کرنا آئین کے مطابق انٹرنل ڈسٹربنس یا فورن ایگریشن وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے. صوبائی حکومت نے کبھی کوئی ایسی پرمیشن نہیں لی تھی کہ اس لارج سکیل پہ آپریشن ہو جس سے لوگ ڈسپلیس ہو اور ڈسپلیس نہ ہو. اسی وجہ سے یہ ہم واضح کرے کہ خان صاحب نے علی امین گنڈاپور کی تبدیلی اس وجہ سے نہیں کی تھی کہ خان صاحب کی ہدایات کی ناکامی ہوئی ہے. یہ خان صاحب کی ثوابدید ہے. وہ کس بات کو بہتر سمجھتے ہیں یہ ہم ان کا رائٹ سمجھتے ہیں. سارے لوگ انشاءاللہ خان صاحب کی ہدایات کے مطابق سپورٹ کریں گے. ملاقات ہوئی ہے ان کو مزید کیا رول تفویض کیا گیا ان کی اب کیا ذمہ داری ہے خان کا کیا پیغام؟ دیکھیں خان صاحب سے آج کی جو میری ملاقات ابھی جو میں ساتھ یہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں علی امین گنڈاپور کا مستقبل کیا ہوگا؟ دیکھو علی امین گنڈاپور صاحب ہمارے ابھی ایز وی اسٹینڈ ایز اپ ناؤ وزیر اعلیٰ ہے. انہوں نے بڑا اچھا رول پلے کیا ہے. پارٹی کے لیے پلے کیا, حکومت کے لیے پلے کیا ہے, سارے لوگوں کے لیے بڑا پلے کیا ہے. بلکہ اس کے بارے میں تو میں یہ کہہ دوں کہ جس وقت ہمارے پاکستانی سٹیزن آذربائیجان میں پھنس گئے تو انہوں نے سب سے پہلے کہا تھا کہ پاکستان کے اسٹوڈنٹ سب سے پہلے, اس میں پنجاب کے بچے بھی آئے, سندھ کی بھی آئے, بلوچستان کی بھی آئے, KPK کی بھی آئے, وہ سب لوگوں کا ہے. اس کا ایک بہت اچھا رول ہوگا اور پارٹی کے مطابق. لیکن جہاں تک چینج ہونے کا تعلق ہے خان صاحب کی ہدایات آئی اور ہم ان کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. دیر از نو کوشچن نو ڈسکشن. خان صاحب کیوں چاہتے ہیں جیسے خان صاحب چاہتے ہیں ہم ہمیشہ اسی طریقے سے امپلیمنٹ کرتے ہیں. ایک کوشچن بیرسٹر صاحب مشال یوسف سے بیرسٹر سیف کی ملاقات ہوتی رہی اور یہ آفریدی جنہیں بنایا ہے سہیل آفریدی یہ علی امین گروپ کا حصہ ہے اور یہ کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ علی امین کو گزشتہ 1.5 ماہ سے کہا جاتا رہا کہ آپ کو ہٹایا جا رہا ہے. انہوں نے ایک پلان کیا بیرسٹر سیف کے مطابق ہمارے سورس کنفرم کر رہے ہیں اور سہیل آفریدی انہی کے گروپ جو کہ آپ کے بہت کلوز سمجھے جاتے ہیں انہی میں سے لائے. یہ تو ایسا ہو گیا نہیں. دیکھو میں سب سے پہلے اس بات کی تردید کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں کوئی ایسے گروپ ہے جو حکومت میں بھی ایسے آپریٹ کرتے ہیں. اختلاف رائے ضرور ہوتا ہے, بعض چیزوں پہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ایگری کرتے, کچھ الفاظ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہماری رائے ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے, کوئی گروپ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کی قیادت میں متحد ہے. خان صاحب ہمارے چیئرمین تھے, وہ چیئرمین ہے, وہ چیئرمین رہیں گے, وہ لیڈر تھے, وہ لیڈر ہے, چاہے وہ جیل میں ہو چاہے وہ جیل سے باہر ہو. اس لیے ہمارا ایک ہی لیڈر ہے, اس کی ہدایات آتی ہے اور ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ KPK کے عوام مانیں آخر میں یہ بتا دیجیے آخر میں سر سہیل مرزا صاحب کس کی چوائس ہے, خان صاحب کی یا حلیمہ کی؟ نہیں دیکھو یہ ایسی بات نہیں ہے, جو چوائس ہوتا ہے وہ خان صاحب ہی کی طرف سے آتا ہے. کبھی بھی خان صاحب کے بہنوں نے سیاست میں کوئی عمل دخل ان کا نہیں رہا ہے, کبھی انہوں نے چوائس کسی کی نہیں کی. تھینک یو, بہت شکریہ. ریکنفرم کریں گے اس میسج کو کہ بانی پی پی کا یس میں ریکنفرم کرتا ہوں, خان صاحب ہی کا میسج آیا ہمارے پاس اور اسی پہ میں نے بات کی ہے اور اسی کے سلسلے میں نے یہ بات. سیف بار بار کیوں مل رہے ہیں؟ میری بھی شاید کل ملاقات ہو جائے, میری ملاقات 3 مرتبہ سے نہیں ہوئی.